جعلسازی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے زمانے میں ایک شخص معن بن زائدہ نے خلافت کی جعلی مہر کدوائی اور اس کے ذریعے لوگوں سے کافی مال وصول کر لیا۔ بالآخر گرفتار ہو کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے پیش ہوا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مشورہ کیا کہ اس کو کیا سزا دینا چاہیے۔ کسی نے کہا اس کا ہاتھ کاٹنا چاہیے، کوئی بولا اس کو برسر عام سولی دینا چاہیے۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف متوجہ ہوئے اور پوچھا، ما تقول یا ابا الحسن، اے ابو الحسن آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا چاہتے ہیں؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، ابن کا زبن عقوبتن فی بشرتی، اس نے جھوٹ بولا ہے، لہٰذا بذریعہ تازیانہ اس کی کال پر تعزیر کرنا چاہیے، یہی اس کی سزا ہے۔